مانی پی ٹی آر بشرا بی بی کی عدت میں سزا کے خلاف درخواست پر سماعت۔ بشرا بی بی کے وکیل سلمان صفدر نے التوا کے خلاف درخواست دائر کر دی۔ جج افضل مجوکا نے ریمارک دیے کہ میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے شیڈول کا پابند ہوں، اس میں تبدیلی ہوئی ٹھیک، ورنہ میں فیصلہ کروں گا۔ عدالت نے کیس کی سماعت کل دن 11 بجے تک ملتوی کر دیا۔ تفصیلات جان لیتے ہیں ادریس عباسی سے۔ جی ادریس، آگاہ کیجیے گا، اس کیس کا کیا احوال رہا آج کا؟ جی دیکھیں، عزت نکاح کیس کی سماعت میں جو ہے تقریباً آج 3 دفعہ جو ہے وہ وقفہ کیا گیا، جب مخاوت مانیکا کے وکیل نے عدالت سے استدعا کی کہ محرم حرام کو دیکھتے ہوئے کیس کی سماعت جو ہے وہ ملتوی کی جائے۔ کہاں عدالت کے جج عبد المجوکا نے کہا کہ آپ اپنے دلائل دیں، میں ہائی کورٹ سے جو ہے وہ بات کر لیتا ہوں، کیونکہ مجھے ہائی کورٹ کی ڈائریکشن ہے اور میں اس کا پابند ہوں، میں ہائی کورٹ سے بات کر کے پھر کہوں گا۔ تاہم انہوں نے یہ بھی ریمارک دیا کہ اگر ہائی کورٹ نے کہا کہ آپ نے آج ہی فیصلہ کرنا ہے تو میں آج ہی فیصلہ سنا دوں گا، لیکن میں ہائی کورٹ کی ڈائریکشن کا پابند ہوں۔ انہوں نے کہا کہ میں سماعت پرسوں تک ملتوی کر دیتا ہوں، تب تک اگر ہائی کورٹ سے ڈائریکشن آ جاتی ہے کہ اس کیس کو التوا کیا جائے یا نہ کیا جائے، اس حوالے سے تاہم سلمان صفدر کی جانب سے یہ سزا کی گئی کہ کیس کو پرسوں نہیں بلکہ کل کے لیے جو ہے وہ مقرر کیا جائے اور اس کو روٹین میں سنا جائے، جب تک جو ہے وہ عدالت یہ فیصلہ جو ہے ہائی کورٹ سے کوئی ڈائریکشن نہیں آتی۔ تاہم عدالت نے یہ کہا کہ ہم ہائی کورٹ کے جو ڈائریکشنز ہیں اس کے پابند ہیں اور اسی کے مطابق جو ہے وہ چلیں گے۔ تاہم سماعت جو ہے وہ کل دن 11 بجے تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آدری سباسی۔